हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके। आज एक ही दिन में मैं आपसे दूसरी वीडियो शेयर कर रहा हूँ और इसका जो ऑब्जेक्टिव है, जो मकसद है कि आज बड़ा एक सनसनीखेज़ दिन गुज़रा है। अब ये देख के एक अफ़सोस भी बहुत होता है, काफ़ी अफ़सोस, क्योंकि मुल्क तो अपना ही है ना। और जब मुल्क का ऐसा मज़ाक बने और दुनिया में मज़ाक बने, आपके वेस्ट में आपका तमस्खुर उड़ाया जा रहा है, मज़ाक उड़ाया जा रहा है। आपके हमसाए जो इंडियन मीडिया है वो मज़ाक उड़ाए जा रहे हैं। मैं उनको कुछ चैनल देखे यूट्यूब वगैरह पे, वो मज़ाक उड़ा रहे थे कि ये क्या है, ये तो कोई बनाना रिपब्लिक भी नहीं है। ये तो कोई ऐसा अजायब खाना बन गया पाकिस्तान कि इसको कोई चीज़ इसकी संभल नहीं रही। और आप देखें कि इसकी मिसाल उस कश्ती या उस जहाज़ जैसी हो गई है जिसमें काफ़ी सारे सुराख हो गए हैं और इसका जो मल्ला है, जो सेलर है, जो कश्ती चलाने वाला है, वो भी मर गया है, वो है नहीं। और लावारिसों की तरह समंदर के लहरों में और तूफ़ान से होता हुआ गुज़र रहा है और कोई वाली वारिस नहीं है। अब देखें ना, मैं आपसे 2-3 चीज़ें शेयर करूँ। मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को बुरा, अच्छा या उसके खिलाफ नहीं करता हूँ। मैं सिर्फ़ पाकिस्तान के हक़ में क्या बेहतर है, मैं वही आपसे शेयर करूँगा। अब कितनी अजीब बात है कि एक पॉलिटिकल पार्टी की जो साहिबा हैं मैडम, उनका मैं क्या नाम लूँ, आप समझ गए होंगे। वो सुप्रीम कोर्ट को, जजों को पब्लिकली उनकी तस्वीरें लगा के, एस्टेब्लिशमेंट सीनियर अफ़सरों की तस्वीरें लगा के और जलसों में तकरीरें कर रही है और सुप्रीम कोर्ट को थ्रेट कर रही हैं। अब ये देखें ना, सुप्रीम कोर्ट जिस मुल्क की जैसी भी हो, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जो मकसद होता है वो ये है कि वो एक सोसाइटी में बैलेंस लाता है, इंसाफ देता है। क्योंकि हर जगह से जब बंदा मायूस होता है तो अदालत में जाता है और अदालत उसको फिर उसको फ़ैसला देती है, या उसके हक़ में या उसके ख़िलाफ़। लेकिन आपको एक फ़ोरम होता है, एक तसल्ली होती है कि कोई भी मुझसे नाइंसाफ़ी करेगा तो मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊँगा। इस पे वो हिटलर की मशहूर ज़माना कौल आप सब ने सुना होगा, जब सेकंड वर्ल्ड वॉर में उसको सॉरी हिटलर नहीं, चर्चिल, जब चर्चिल को बताया गया कि हमारे जो जर्मन नाज़ियों ने हमारे सारी पोस्टें तबाह कर दी। फिर उसको बताया गया कि हमारे सारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर के ब्रिजेस थे वो तबाह किए गए। फिर पुलिस चौकियों को तबाह किया गया। ये उसके पास ख़बरें आ रही थी, एक-एक की। वो सुन रहा था। जब उसको ये भी बता दिया गया कि पार्लियामेंट हाउस पे भी हमला हो गया, तो उसके बाद उसने पूछा कि आप जाके चेक करें कि सुप्रीम कोर्ट और जज साहिबान वो ठीक हैं, वो अपना फ़ंक्शन कर रहे हैं। तो जब चेक किया गया तो वो ठीक तरह फ़ंक्शन कर रहे। तो उन्होंने कहा है कि जब तक हमारा सुप्रीम कोर्ट, हमारा निज़ाम अदल कायम होगा, उस वक़्त तक अंग्रेज़ कौम को दुनिया में कोई शिकस्त नहीं दे सकती। और वो वक़्त ने साबित किया। उसी इंग्लैंड ने हिटलर को, जर्मन नाज़ियों को शिकस्त दी और सरेंडर किया जर्मन नाज़ियों के, और अंग्रेज़ की सारी दुनिया में हुक्मरानी थी। आपको पता ही है, बाकी डिटेल में क्या बताऊँ आपको। तो बात हो रही थी उसी पे कि मैडम साहिबा ने तो सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़, वो के ख़िलाफ़ तो आपके इदारों को मलायन कर दिया। दूसरी तरफ हमारे ख़ान साहब हैं। अब वो जब भी पेशी होती है, वो लाओ लश्कर लेके, एक पूरी लोग लेके अदालत पे चढ़ाई कर देते हैं। अब ये अगर यही तरीका रह गया तो फिर तो इंसाफ होंगे ना। और फिर हमारी जुडिशरी, मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहूँगा कंटेम्प्ट लग जाए, आजकल कहते जी कंटेम्प्ट, लेकिन देखें ना जुडिशरी में भी मुख्तलिफ आवाज़ें आ रही हैं। एक जस्टिस साहब कह रहे हैं कि ये जो बेंच है ये सही नहीं बना, रजिस्ट्रार ने कैसे लगा दिया। चीफ जस्टिस साहब कुछ और कह रहे हैं। जजों में भी तकसीम आपको उनके, मैं तो उनके जो मीडिया देख रहा हूँ उसी पे टिकर चल रहे हैं कि एक फ़लाँ जज साहिब ने कुछ और कह रहे हैं, चीफ जस्टिस साहब कुछ और कह रहे हैं। वहाँ भी वो इंस्टीट्यूशन जो है वो उस तरह का नहीं आपको नज़र आ रहा है कि वो एक इंसाफ और एक बरमला एक स्टेटमेंट दे सके और एक बयान दे सके, एक इंसाफ दे सके। तो ये तो एक मज़ाक होके रह गया है पाकिस्तान का। आप देखें ना पॉलिटिकली, मैं आपको अंग्रेज़ों का
یو کے کا، یورپ کا کیا مثال دینے؟ میں تو اب کہتا ہوں آپ کو، میں ہندوستان کی مثال نہیں دینی چاہیے کہ وہ بہت آگے نکل گئے. ان کے دیکھیں کل الیکشنز ہوئے ہیں ان کی 3-4 ریاستوں میں، ریاستیں مطلب صوبوں میں الیکشن ہو گئے. جو ان کے سٹنگ وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے الیکشن کرائے ہیں، اور الیکشن کی رزلٹ بھی آ گئے اور تسلیم بھی کر لی. یعنی سٹنگ وزیر اعلیٰ جو کہ جس طرح یہاں پہ پرویز الہی تھا یا کے پی کے محمود خان، اس کے انڈر ہی الیکشن ہوتے. نگران وزیر اعظم کی ضرورت نہیں، وہاں پہ نگران وزیر اعظم نہیں بنتا، نہ کوئی نگران وزیر اعلیٰ بنتا ہے. یہی پچھلے سال جو الیکشن ہوئے تھے تو نریندر مودی نے الیکشن کرائے تھے وزیر اعظم، وہ دوبارہ جیت گیا، کسی نے کچھ نہیں کہا. آپ بنگلہ دیش کا اس مثال ہے، حسینہ واجد ہے. میں ساؤتھ ایشیا کی مثال دے رہا ہوں آپ لوگوں کو. حسینہ واجد ٹھیک ٹھاک گورنمنٹ کر رہی ہے، چلا رہی ہے. کہیں یہ تماشے آپ ڈاکے میں نہیں دے گئے. میں تو اب یہ حیران ہوں کہ میں آپ کو افغانستان کی مثال دے دوں. جب سے طالبان آئے وہ کابل میں یہ اس طرح آپ کو دیکھیں، اس طرح جلد سے جلوس آ رہے ہیں، عدالتوں پہ لوگ چڑھائی کر رہے ہیں، کسی کو وہ تھریٹ کر رہے ہیں، جیسے بھی ہیں غریب بیچارے وہ حکومت کر رہے ہیں، جیسی بھی ان کی سوچ ہے کر رہے ہیں. لیکن یہ تماشے تو وہاں آپ کو نظر نہیں آ رہے. یہ صرف پاکستان میں ہے. آپ دیکھیں گے، آپ انٹرنیشنل میڈیا ذرا دیکھیں. آپ تو کیونکہ زیادہ تر لوگ جیو اور اے آر وائی دیکھتے ہیں، یا یوٹیوب پہ تو 2-3-4 جو پی ٹی آئی والے کو پسند ہو وہ عمران ریاض دیکھتے ہیں، اور جو نون لیگ والے ہیں وہ سلیم صافی دیکھتے ہیں. تو آپ کو انڈیپینڈنٹ چیز تو دیکھیں، تب آپ کو پتہ چلے گا کہ انڈیپینڈنٹ چیز کیا ہے، اور اس کے بغیر آپ چل ہی نہیں سکتے. تو یہ چیزیں ہیں، آپ نے اس کو ایویلویٹ کرنا ہے. اور اس ایویلویشن میں تو اسی نہج کو دیکھتے ہوئے تو آج بڑی مایوسی ہوئی. اب دیکھیں جو کیس چل بھی رہا ہے سپریم کورٹ میں، وہ چل رہا ہے الیکشنز کا، کہ پنجاب میں اور کے پی میں الیکشنز کرانے. اب یہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے. اب کوئی بھی ملک اٹھا لیں، نقشے پہ چلے جائیں، کسی نقشہ اٹھا لیں اور جس میں ڈیموکریسی ہو، شرط ہو، جمہوریت ہو. ویسٹ ہو گیا، امریکہ ہو گیا، جرمنی، فرانس، جاپان، کوریا، انڈیا، آسٹریلیا، بنگلہ دیش وغیرہ، جتنے بھی جہاں پارلیمانی ڈیموکریسی، جہاں سے پریزیڈنشل. اور آپ مجھے بتا دیں یہ تماشے وہاں پہ ہو رہے کہ 2 صوبوں کے دیکھیں نا. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ ہے کہ عمران خان صاحب کو انڈیپینڈنٹ اوپینین ہے، عمران خان صاحب کو ایم کیو ایم اور بلوچ نیشنلسٹ 5-6 پارٹیوں کی ان کی حمایت حاصل تھی. انہوں نے وہ حمایت لے لی، وہ جا کے اپوزیشن سے مل گئے اور اپوزیشن نے حکومت بنا دی. اب یہ بات ختم ہو. اب اس میں اتنا آپ میں اگر سکت تھی تو آپ اپنے پاس رکھتے. آپ نے 4 سال رکھے ہیں نا ان کو اپنے ساتھ، کوئی مسئلہ تو نہیں تھا نا. 4 سال تھے نا، چاہے جس کے ذریعے بھی رکھے ہوں، وہ اب آپ پہ تھا نا. اب آپ کے ساتھ وہ نہیں آئے تو دوسری حکومت بن گئی. اب دوسرے پوائنٹ پہ آ جائیے. تو میں نے پی ٹی آئی کی آپ کو کمزوری بتائی، اب پی ڈی ایم کا بتائیں. اب عمران خان نے 2 اسمبلیاں تحلیل کر دی، پنجاب اور کے پی کی. تو کانسٹیٹیوشنلی وہاں پہ الیکشن ہونے چاہیے، اور کوئی حل نہیں ہے اس کا. الیکشن ہوں گے 90 دن میں، یہ اس کا حق ہے. نہیں، وہ وہاں پہ الیکشن نہیں کرا رہے، کہہ دی آگے کی ڈیٹ دے دیں. اب اگر ایک سیاستدان، کتنی مذاق خیز بات ہے، ایک شرمندگی کی بات ہے. اور اگر کسی رتی بر بھی کسی ملک کے سیاستدان میں شعور ہو اور عقل ہو تو وہ شرم سے ڈوب مر جائے کہ وہ الیکشن نہیں کرا سکتے. اب یہ دیکھیں، اس سے بڑا مذاق نہیں ہو سکتا. وہ الیکشن نہیں کرا سکتے، وہ الیکشن کی ڈیٹ پہ نہیں ہو سکتے. آپ چلے جائیں اپنے ہمسایوں میں، الیکشنز ہو رہے ہیں، دبا کے الیکشنز ہو رہے ہیں. کبھی کانگریس جیت رہی ہے، کبھی بی جے پی جیت رہی ہے، کبھی کون جیت رہا ہے، کون وہی جو بیٹھا ہے وہی کرتا ہے. الیکشن کمشنر بھی جو ہے وہ بھی سرونگ بیوروکریٹ ہوتا ہے، کوئی جج ریٹائر نہیں ہوتا ہے. الیکشن کمشنر پہ سب کو اعتماد ہوتا ہے، اور الیکشن کر کے فارغ ہو جاتے ہیں. جو بھی جیتے تسلیم کر لیتے، ایک دوسرے سے ہاتھ ملا لیتے اور کہتے ہیں ویل گڈ، شاباش. تو یہ کچھ چیزیں تھیں، یہ آپ سے ڈسکس کرنی تھی میں نے. اور ایک آج کا جو تماشا دیکھا تو میں نے کہا آپ سے شیئر کر دوں. اور اس کا مجھے تو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات کریں گے. اوکے جی، اللہ حافظ.